اپنے نوجوانوں سے ایک پیغام ان کو دینے آیا ہوں میرے نوجوانوں، کہ میں جانتا ہوں، میں تمہارے جذبات کو سمجھتا ہوں، میں تمہارے دل و دماغ میں جو یہ غیر یقینی کیفیت ہے، جو تمہارے دل کے کسی حصے میں ایک خوف کی کیفیت بھی ہے، میں اس کو سمجھتا ہوں۔ میں نوجوانوں کو پیغام دینے آیا ہوں کہ میرے غیور نوجوانوں، ہندوستان کی جمہوریت سے نا امیدی مت پیدا کرو، میرے غیور نوجوانوں، بے بسی کو اپنے قریب آنے مت دو، میرے غیور نوجوانوں، میں تم کو پیغام دینے آیا ہوں کہ اٹھو، اٹھ کر مقابلہ کرو۔ ہندوستان کی جمہوریت تم کو اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ تم متحد ہو کر اپنے دیگر اپنائے وطن کو ساتھ لے کر، خاص طور سے اپنے دلت بھائیوں کو اپنے ساتھ لے کر اپنی لڑائی ہم کو لڑنا ہے۔ ہم خوف اور دہشت کے عالم میں گھٹ گھٹ کر زندگی نہیں گزاریں گے، ہم انشاءاللہ تعالی بے خوف ہو کر اپنی زندگی کو گزاریں گے، ہم اپنے مسائل کو حل کریں گے، ہم اپنے ایشوز کو حل کریں گے، ہم اپنے ترقیاتی کام اپنے محلوں میں، اپنی بستیوں میں، اپنی آبادیوں میں کرائیں گے۔ نوجوانوں، میں تم کو پیغام دینے آیا ہوں، نوجوانوں، میں تم کو متحد کرنے آیا ہوں، نوجوانوں، میں تم کو یہ کہنے آیا ہوں کہ ہندوستان کی سیاست میں تم کو آگے بڑھنا ہے اور اپنی جماعت کے پرچم کو لے کر تم کو آگے بڑھنا ہے۔ نوجوانوں، میں تم سے یہ کہنے آیا ہوں، اپنے ہمتوں کو پست ہونے مت دو، اپنے ہمتوں کو بلند رکھو نوجوانوں۔